حسین نے ایک مرتبہ راوی کہتا ہے میں نے دیکھا کہ مصنف اٹھے اٹھ کے دوڑنا چاہتے ہیں حسین سے سمجھا لے گیا حسین کی رے دوسری دفعہ پھر اٹھے پھر یہ اگر علماء حق بیان کرتے ہیں کہ حسین ہر شہید کے لاشے پر گھوڑے پر سوار ہو کر گیا ہے واحد اکبر کا لاشا ہے کہ حسین سے چلا نہیں گیا بلکہ علماء کہتے ہیں پدر بر لاشے پدر جانو بر جانو نصیب گولیوں کے بل چلتا ہوا حسین اکبر کے قریب پہنچا اکبر کے قریب پہنچ کے حسین نے کہا Gracias.